السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ کچھ جگہوں پر دیکھا گیا ہے کہ کوئی شخص گلی اور راستے میں جا رہا ہے اور سامنے سے بلی گزر گئی، جسے راستہ کاٹنا کہتے ہیں، تو کچھ دیر کے لیے ٹھہر جاتا ہے اور پھر بعد میں چلنے لگتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ بلی نے راستہ کاٹ دیا، اب کوئی نقصان ہو سکتا ہے۔ حالانکہ یہ بیکار کی باتیں ہیں اور اسلام میں ایسا کچھ نہیں، اور ایک مسلمان کو اس قسم کے خیالات بھی نہیں رکھنا چاہیے، اور یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ بلی کے راستہ کاٹنے سے کچھ ہوتا ہے۔